अस्सलाम वालेकुम, मैं इफ्तिखार अहमद खोकर नौ वन शेयर के प्लेटफॉर्म से आज आपके साथ एक बार फिर हम रोज़ाना ही बहुत से लोगों से मिलते हैं और उनसे हमें गुफ्तगू का मौका मिलता है। उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं कि हमें उनसे कोई बात पूछने के लिए बार बार सवाल करना पड़ता है। ये वो लोग होते हैं जो बहुत मुख्तसर बोलते हैं। मसलन आपने उनसे पूछा, जी अस्सलाम वालेकुम, आप क्या करते हैं? वो जवाब देंगे, जी पढ़ता हूँ। अब आपको फिर पूछना पड़ेगा, अच्छा जी आप कहाँ पढ़ते हैं? जी कॉलेज में पढ़ता हूँ। ये जवाब देंगे, खामोश हो जाएंगे। आपको फिर पूछना पड़ता है, जी आप क्या पढ़ते हैं? जी मैं एफएससी में पढ़ता हूँ। अब आपको फिर एक दफ़ा सवाल करना पड़ेगा कि भाई एफएससी में आप क्या पढ़ रहे हैं? तो ऐसे लोग जो अपने आपके सवालों का बहुत मुख्तसर जवाब देते हैं, आपको उलझन होने लगती है और आपको यूँ लगता है कि शायद वो आपके साथ गुफ्तगू नहीं करना चाह रहे, आपके साथ बात नहीं करना चाह रहे, आपको आपके सवालात का जवाब नहीं देना चाह रहे। तो हम एक ऐसे शख्स के साथ ज़्यादा ईज़ी फ़ील करते हैं जो हमारी बात भी सुने, अपनी बात भी सुनाए और उसके साथ गुफ्तगू का सिलसिला चलता रहे। इतनी मुख्तसर गुफ्तगू करने वाले लोग कि जिनसे बार बार कोई बात पूछनी पड़ती है। और बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं जो सवाल का बड़ा ही अजीब सा जवाब देते हैं। आप उनसे पूछेंगे, जी अस्सलाम वालेकुम, आप क्या करते हैं? जी कुछ नहीं करते। नहीं, आप कुछ तो करते होंगे? नहीं पहले करते थे, आजकल फ़ारिग हैं। तो इस तरह बहुत मुख्तसर या अजीबो-गरीब किस्म के जवाब देने वाले लोग हमारे लिए बड़ी उलझन का बाइस होते हैं। इसी तरह से कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं और बोलते ही चले जाते हैं और हमें बिल्कुल भी बोलने का मौका नहीं देते। ऐसे लोग भी हमारे लिए बड़ी परेशानी का बाइस बनते हैं। उनके बहुत ज़्यादा बोलने की वजह से बहुत सी बातें जो हम उनको बताना चाहते हैं, हम उनसे करना चाहते हैं, वो हसरतें सारी हमारे दिल में ही रह जाती हैं और हम कुछ भी नहीं कह पाते। और अक्सर तो ऐसा होता है कि हमें उनकी बड़ी लंबी लंबी गुफ्तगू हमारे लिए बोरियत का सबब बनती है और हम बार बार घड़ी देखते हैं कि हमारा बहुत सा वक्त ज़ाया हो रहा है, हम लेट हो रहे हैं, न जाने ही अपनी गुफ्तगू का कब इख्तिताम करेंगे। और इसी तरह से कुछ लोग ऐसे भी हमें हमारी लाइफ में मिलते हैं कि जो गुफ्तगू करते हुए हमारे साथ इतना ज़्यादा फ्रैंक हो जाते हैं कि फिर वो कुछ ऐसे मजाक करने पर भी उतर आते हैं जो हमारे लिए बड़ी शर्मिंदगी का बाइस होते हैं, बड़े घबराहट का बाइस होते हैं। हिस्से मज़ाक बहुत अच्छी बात है, ज़रूर होनी चाहिए, हमें मज़ाक करना चाहिए, लेकिन किसी की ज़ात को निशाना बना के उसको मज़ाक करना, तुम्हारी आंखें ऐसी, तुम बोलते ऐसे हो, तुम्हारा बाप ऐसे है, तुम्हारा भाई ऐसे है, तुम्हारा शहर ऐसा है, किसी को टारगेट करके उसकी ज़ात को मजाक करना, ये बड़ी परेशानी का बाइस बनता है। और हम अपनी घबराहट पर काबू पाने के लिए, ये ज़ाहिर करने के लिए कि हम बिल्कुल बुरा नहीं मान रहे, हम तो बहुत इंजॉय कर रहे हैं, हम सबके साथ मिलकर खूब खिलखिला के हंसते हैं, और हकीकत ये होती है कि हमारे दिल को बहुत चुभन हो रही होती है, हमें बहुत परेशानी हो रही होती है, और हम बहुत खिलखिला के हंस के असल में अपनी उस परेशानी और घबराहट और वो जो हमारे दिल को कोई चीज़ पिंच कर रही होती है, हम तो असल में उसको ओवरकम करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो ऐसे लोग जो कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही फ्रैंक होने की कोशिश करते हैं और तकल्लुफ़ात का बिल्कुल ख्याल नहीं रखते, हमारी रिस्पेक्ट का बिल्कुल ख्याल नहीं रखते, ऐसे लोग भी हमारे लिए उलझन, परेशानी, बल्कि बाज़ुकात बड़ी शर्मिंदगी का बाइस होते हैं। तो और इसी तरह से ज़िंदगी में हमें कुछ ऐसे लोग भी मिलते हैं कि जो गुफ्तगू के दौरान हमसे बड़ी निजी किस्म की हमसे बातें पूछने की कोशिश करते हैं। जी आपकी उम्र कितनी है? बड़ी परेशानी होती है, अक्सर लोग अपनी उम्र नहीं बताना चाहते। अच्छा आपकी पे कितनी है, आप कमाते कितना है? भाई ये भी बड़ा एम्बैरेसिंग क्वेश्चन है, हम बिल्कुल नहीं बताना चाहते कि हमारी इनकम कितनी है, हम कितना कमाते हैं। बाज़ लोग पूछेंगे, अच्छा फ़लाँ के साथ जो आपकी डील हुई क्या तय हुआ? भाई हम नहीं बताना चाहते कि हमारा उनके साथ आपस में क्या मामला तय पाया। इसी तरह मियाँ बीवी के रिश्ते में बहुत सी ऐसी बातें होती हैं, बहुत से ऐसे मामलात हैं जो हम नहीं बताना चाहते और लोग हमसे वो पूछने की कोशिश करते हैं। और हमें अपनी ज़िंदगी में कुछ लोग ऐसे मिलते हैं कि हम बड़े चाव से, बड़ी एक्साइटमेंट के साथ अपनी किसी अचीवमेंट का ज़िक्र उनके सामने करते हैं। बड़े खुश होकर हम उन्हें बताते हैं कि भाई मैं फ़र्स्ट आया हूँ और मेरे इतने नंबर आए हैं। तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि वो आपकी बात को बड़े गौर से सुनेगा और आपको अप्रिशिएट करेगा कि माशाल्लाह बहुत अच्छे।
تو آپ کو یوں لگتا ہے جیسے انہوں نے آپ کی بات سنی انسنی کر دی اور انہیں کچھ زیادہ خوشی نہیں ہوئی، یا آپ کو رسپونڈ کرنے کی بجائے، آپ کو اپریشیٹ کرنے کی بجائے وہ اپنی اچیومنٹس کا ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ نے یہ کہا جی ماشاءاللہ میرا بیٹا ہے، اب اس نے چلنا شروع کر دیا، بجائے اس کے کہ وہ یہ کہیں کہ جی ماشاءاللہ بہت ہونہار بچہ ہے آپ کا، بڑی خوشی ہوئی سن کے کہ اس نے چلنا شروع کر دیا، وہ فوراً جواب دیں گے جی میرے بیٹے نے تو ماشاءاللہ دوڑنا شروع کر دیا۔ آپ نے یہ بتایا کہ جی ماشاءاللہ میرا بچہ پہلا کلمہ اس کو یاد ہو گیا، ہاں جی میرا بچہ تو ماشاءاللہ 6 کلمے سناتا ہے۔ آپ نے بڑا خوش ہو کے اسے بتایا کہ جی اب میں آملیٹ بنا لیتی ہوں، اس نے کہا جی میں نے تو بہت ساری چائنیز ڈشز بھی بنانا شروع کر دی ہیں۔ آپ نے بڑے ایکسائٹڈ ہو کے یہ کہا کہ میرے بھائی بہت اچھے ہیں، انہوں نے بجائے اس کے کہ یہ کہتے جی ماشاءاللہ آپ کے بھائی تو واقعی بہت اچھے ہیں، اللہ نسل بد سے بچائے، وہ فوراً جواب یہ دیتے ہیں اچھا میرے بھائی تو میں کیا بتاؤں، ان کی تو کیا بات ہے۔ تو ایسے لوگ کہ جو ہماری بات سننے کی بجائے الٹا اپنی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، ہمیں اپریشیٹ نہیں کرتے، ہمیں رسپونڈ نہیں کرتے، ایسے لوگ بھی ہمارے لیے بڑی الجھن اور بڑی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ تو یہ 5 قسم کے لوگ جو ہمیں اپنی زندگی میں ملتے ہیں، تقریباً روز اس قسم کے لوگوں سے ہماری ملاقات ہوتی ہے۔ ذرا سوچئے کہ یہ جو 5 قسم کے لوگ ہیں، پہلی قسم کے لوگ کہ جو بہت زیادہ بولتے ہیں، ہمیں بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے، دوسری قسم کے لوگ کہ جو بہت مختصر بولتے ہیں اور ہمیں ان سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھنے کے لیے بار بار ان سے سوال کرنا پڑتا ہے، تیسرے وہ لوگ کہ جو گفتگو میں بہت زیادہ فرینک ہو جاتے ہیں اور پھر مذاق ہی مذاق میں ہماری انسلٹ پر اتر آتے ہیں، ہماری رسپیکٹ کا بالکل خیال نہیں رکھتے، چوتھی قسم کے وہ لوگ کہ جو ہم سے بڑی پرائیویٹ قسم کے سوالات کرتے ہیں اور بہت ساری ایسی باتیں بھی پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہمیں نہیں پوچھنی چاہیے، اور پانچویں قسم کے لوگ کہ جو ہماری اچیومنٹس کا ذکر سن کے ہمیں یہ تاثر دیتے ہیں کہ جیسے انہیں ہماری اچیومنٹ سے تو کوئی کنسرن نہیں ہے، بلکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اجی تم کیا خاص ہو، میری سنو، میری بات تو تم سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے، اپنی بات سنانے لگتے ہیں۔ یہ 5 قسم کے لوگ ہمارے لیے اریٹیشن مطلب الجھن کا باعث تو ضرور بنتے ہیں، بعض اوقات پریشانی کا باعث بھی بنتے ہیں، اور اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے لیے شرمندگی کا باعث ہوتے ہیں۔ تو یہ 5 لوگ ایسے 5 لوگ ہیں کہ جن سے مل کر ہمیں بالکل خوشی نہیں ہوتی اور ہم انہیں ہرگز دوبارہ ملنا نہیں چاہتے۔ اگر ہم ان سے محبت کرتے ہیں تو ہماری محبت میں کچھ کمی آ جاتی ہے، اور اگر ہم ان سے محبت نہیں کرتے، ہم انہیں پسند نہیں کرتے، تو چلیے نفرت کا لفظ تو میں استعمال نہیں کرتا، کم از کم کچھ دل میں ان کے خلاف کراہت ضرور پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ذرا سوچئے کہ یہ 5 لوگ اگر ہمارے لیے بڑی پریشانی کا باعث ہیں تو کہیں ہم بھی کچھ اسی قسم کے انسان تو نہیں ہیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم سے محبت کریں، ہمیں پسند کریں، انہیں ہم سے مل کر بہت زیادہ خوشی ہو، اور وہ یہ خواہش کریں کہ وہ ہم سے بار بار ملتے رہیں اور ان کا جی چاہے ہمیں بار بار ملنے کو۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم سے محبت کریں، اگر وہ ہم سے محبت کرتے ہیں تو ان کی محبت میں اضافہ ہو جائے، ہماری جو ہمیں وہ پسند کرتے ہیں اس پسندیدگی میں اضافہ ہو جائے، تو ہمیں یہ 5 قسم کے لوگ ہرگز نہیں بننا۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کسی بندے کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہونا، الجھن کا باعث ہونا، شرمندگی کا باعث ہونا، علماء کرام سے ذرا کبھی پوچھ کے دیکھیے کہ کہیں ایسا کرنا گناہ تو نہیں، کم از کم بری بات تو ہے۔ اور یہ بات تو طے ہے کہ اگر ہم ایک ایسے شخص بن جائیں کہ بہت زیادہ بولنے کی بجائے ہم کوشش کریں کہ ہم گفتگو میں حصہ تو ضرور لیں، کچھ سنیں کچھ سنائیں، لیکن دوسرے کو زیادہ بولنے کا موقع دیں، اور اگر ہم سے کوئی سوال کیا جائے تو اس کا ایک بڑا شافی قسم کا ایک پورا سیٹسفیکٹری آنسر دینے کے بعد پھر ہم ان سے سوال کر دیں تاکہ ان کو زیادہ بولنے کا موقع ملے، اور ہم یہ کوشش کریں کہ ہم گفتگو میں ہمیشہ دوسرے کو رسپیکٹ دینے کی کوشش کریں گے، تکلفات کا پورا خیال رکھیں گے، اور ہرگز کسی کی ذات کو مذاق کا نشانہ نہیں بنائیں گے، اور پرائیویٹ قسم کے سوال، کسی کی عمر، کسی کی انکم اور جو پرائیویٹ سوال ہیں یہ تو ہرگز ہم کسی سے نہیں کریں گے۔ تو جب لوگوں کو ہم سے مل کے خوشی ہوگی تو کسی کے دل میں خوشی داخل کرنا بہرحال ثواب ضرور ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سے ضرور خوش ہوگا۔ تو ہم نے کوشش یہ کرنی ہے
کہ ہم نے لوگوں کے لیے پریشانی، گھبراہٹ یا شرمندگی کا باعث بن کے ہرگز گناہ نہیں لینا، ان کے دل میں خوشی داخل کر کے ہم نے ثواب کمانا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فائدہ تو ہمارا ہی ہے، لوگ ہمیں پسند کریں گے، ہمارے دیوانے ہو جائیں گے اور ہم سے بار بار ملنے کی خواہش کریں گے، یہی تو ہم چاہتے ہیں۔ تو بس اتنی سی بات تھی نو اینڈ شیئر کے پلیٹ فارم سے آج کے لیے۔ پھر ملاقات ہوگی کسی خوبصورت بات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔